जनाब इकराम, हम गुफ्तगू कर रहे हैं ईरान की इसराइल की सूरत हाल पर, और साथ अब हम इस पर भी गुफ्तगू करना चाहते हैं कि पाकिस्तान पे बराह रास्त असरात क्या पड़ सकते हैं। खारजा पॉलिसी का मामला तो कुछ हमने इशारे किए हैं, लेकिन हमारी मईशत, हम इस वक्त IMF के पास जा रहे हैं और डर ये है कि कहीं हम कोई ऐसा इकदाम न कर लें, गोया यही कहा जा रहा है, ऐसा इकदाम न कर लें कि हमारे पैसे रुक जाएं। ईरान से पाइपलाइन का मसला है, लेकिन दुनिया से पैसे हमने लेने हैं, और सिर्फ पैसे नहीं लेने बल्कि पाकिस्तान के वजूद को बाकी रखने के लिए भी लाजम है कि हम कोई ऐसी पॉलिसी इख्तियार करें कि हमारी मईशत भी मजबूत हो और खारजा ताल्लुकात के हवाले से भी हमें ज़्यादा कोई छेड़छाड़ ना करे। जी डॉक्टर साहब, आप क्या कहेंगे जो इशारा कर रहा हूँ जिस बात की तरफ, उस पर आपका क्या क्या राय बनती है इस वक्त? देखिए, मेरा व्यू थोड़ा सा शायद पॉपुलर व्यू से मुख्तलिफ हो। ठीक है। मैं इस वक्त कन्विंस्ड हूँ कि ये जो हमने हुकूमत के नाम पे बंदर बांट करने की कोशिश की है, ये बंदर बांट चल नहीं रही। और आप जितना भी मजबूत फाइनेंस मिनिस्टर ले आए, उस फाइनेंस मिनिस्टर को पीछे से एक बैकिंग चाहिए। और जिस किस्म के मुश्किल माशी फैसले होने हैं, चाहे वो प्राइवेटाइजेशन हो, चाहे वो टैक्सेशन हो, चाहे वो एनर्जी प्राइसेस की मैनेजमेंट हो, सर्कुलर डेट हो, पेंशन का बंद होना हो, डिस्ट्रीब्यूशन बिटवीन प्रोविंसेस एंड फेडरल गवर्नमेंट हो, ऑस्टेरिटी हो, ये प्रोटोकॉल्स और ये नाज नखरे बंद करने के बहुत मुश्किल स्टेप्स हो और उन पर हाथ डालना हो जिनको ये मुल्क खा गया है। और अब IMF कह रहा है कि उन पे हाथ डालें। IMF अब आपसे इस वक्त क्या कह रहा है चिरागनी साहब? IMF आपसे कह रहा है कि अपनी ब्यूरोक्रेसी की हमें लिस्टें दो, ये बताओ कि ये कहाँ कहाँ के नेशनल्स हैं, ये बताओ कि इनके एसेट्स कहाँ कहाँ हैं, और फिर हमें बताओ कि ये टैक्स देते हैं। वो हमारी ब्यूरोक्रेसी, सर्विंग ब्यूरोक्रेसी के ये डाटा मांग रहा है। आप मुझे बताइए कौन सी सियासी हुकूमत है जिसमें ये स्पाइन है, ये स्टील है, ये तप्पड़ है कि वो ये डाटा IMF को पकड़ाए? वी नीड समथिंग एल्स। बहुत बैंडेड लग गया, सर्जिकल इंटरवेंशन चाहिए। कोई सियासी हुकूमत, बिलखुसूस ये सियासी हुकूमत जिसका ना सर है ना पैर है, माजरत के साथ, जिसको लोग मानते ही नहीं, वो कैसे ये फैसले करेगी? आप मुझे बताएं, हम कब तक अपनी आंखों में धूल झोंकेंगे? मतलब अब तो हम दूसरों से नहीं, अपने आप से झूठ बोल रहे हैं ना। तो मैं तो जी बिल्कुल अनकन्विंस्ड कि कोई 2, 2.5, 3, 4 साल की हमें कोई स्ट्रिंजेंट टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट चाहिए जो फैसले करे और उसकी सियासी कीमत ना उसे अदा करनी पड़े। ठीक जी, साबर शाह साहब, कीमत नहीं अदा कर सकते। ये डॉक्टर साहब तो जमहूरियत तो नहीं अब इस वक्त, इनको जो इस वक्त जमहूरियत है, मैं ये नहीं कहता जमहूरियत, इस वक्त की जमहूरियत को कोई मजबूत हुकूमत की निशानी नहीं समझ रही मुआशी तौर पर, और कहते हैं कि टेक्नोक्रेट की हुकूमत ले आओ। इनका ख्याल है वजीर खजाना के पीछे कोई नहीं है, हालांकि लोगों का ख्याल है कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट कम अज कम उनके पीछे है। तो आप क्या कहेंगे, क्या कोई नक्शा नजर आता है आपको इस पूरी सूरत हाल में कि आपको रास्ता निकाले हुकूमत? जैसे अफगानिस्तान की जब जंग हुई थी तो हमारे वजीर खारजा ने, उस वक्त एक वजीर खारजा थे हमारे, उन्होंने कहा दैट सॉल्व्स आवर प्रॉब्लम, और हल हो गया था मसला हमारा। तो ऐसी कोई सूरत हाल बनती है कि नहीं बनती है? मीर साहब, बात यह है, पाकिस्तान एक ऐसा घर है जिसमें रेवेन्यू या आमदन कोई नहीं है। अच्छा, $30 अरब की एक्सपोर्ट है, $30 अरब के करीब रेमिटेंसीज है, 80-85 अरब डॉलर की इंपोर्ट है, 20-25 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट है। सो हमारा मामला भीख पे चलता है। वी आर नॉट गेटिंग एनी ग्रांट्स नाउ। लोग हमारे वो जो जियो स्ट्रेटेजिक रेंट हम खा रहे थे ग्वादर के नाम पे, एटम बम के नाम पे, उससे वाकिफ हो चुके हैं। अब मसला ये, हमें IMF के पास जाना है। दिस लोन इज रिलेटिवली इजियर टू अटेन, इट इज रिलेटिवली चीपर। जब तक IMF पैसा नहीं देता, बाहर के मुल्क जो है बायलैटरल और ट्राइलैटरल कर्जे हमें नहीं देते, हम तो तनख्वाहें देने के काबिल नहीं है। सो हमारे पास अपना तो सोच है ही कोई नहीं। दूसरी बात है, ईरान से भी बात की जाए कि देखिए वो आपने बहुत ज्यादा दहशतगर्दी बलूचिस्तान में की है माजी के अंदर, रेगी के थ्रू। हम आपका साथ तो देना चाह रहे हैं, लेकिन क्या गारंटी है कि प्रॉक्सी वॉर्स एंड होंगी? अमेरिका से बात करें, उनसे बात करें कि ये हमारा गैस पाइपलाइन का मसला है, $18 अरब एट स्टेक है, हमें को अल्टरनेटिव दें एनर्जी के सिलसिले में, और ये जुर्माने वगैरह हमें पड़े हुए हैं। बात भी तो करना सीखें, यही तो मौका होता है बात करने का, वरना आपकी कौन सुनता है। और जहां तक बात है
ایسکلیشن آف کانفلکٹ کی. دیکھیے ابھی تک ہم تکے مار رہے ہیں, اندازے مار رہے ہیں ان دی نیم آف انالیسس. وی ڈونٹ نو واٹ ایکچولی ول ٹرانسپائر. اسرائیل کی ہسٹری دیکھ لیں, اسرائیل خاموش نہیں رہتا, خاموش نہیں رہتا, اور اس کو جو بیکنگ ہے یو ایس ہاؤس آف کانگریس سے یا یو ایس ریپرزینٹیو سے وہ بڑی تیزی سے ملتی ہے. ان کے بہت زیادہ برادرانہ تعلقات ہیں یورپ کے ساتھ, انڈیا کے ساتھ. ابھی تو میں دیکھ رہا ہوں کہیں افغانستان اور انڈیا بھی طاق لگا کے بیٹھے ہوں گے کہ کل کو خدا نہ خواستہ ہیومینیٹیرین کرائسس ادھر بلوچستان والی سائڈ پہ ہو تو ہم نے کیا کرنا ہے. سو وی ہیو گاٹ ویری بیڈ نیبرز. ٹھیک بات, وی ہیو گاٹ لانگ اینڈ میٹرس. جی میاں صاحب, معاشی چیلنجز تو بے شمار ہیں. بالکل اچھی بات کی گئی کہ ہمارے پاس ریونیو جنریشن نہیں ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ ریسورسز ہیں, ریسورسز کو ٹیپ نہیں کیا گیا. وجوہ کہہ لیں, اس میں نااہلی کہہ لیں, انکمپیٹنس کہہ لیں, حکومتوں کے تسلسل کے بھی مسائل رہے ہیں. لیکن واقعی یہ ہے کہ اس وقت آپ کے پاس آپشنز کیا ہیں. آئی ایم ایف جو ہے وہ ایک آپ کے پاس ایک موسٹ وائبل آپشن ہے جو دنیا بھر میں بہت سے کنٹریز اویل کرتی ہیں. مصر ہے, ارجنٹینا ہے, یہ بہت سے ممالک ہیں جو ان کے نمبر 1 ان کے ریسیپینٹس ہیں. لیکن اگر آپ ان کی شرائط پہ بھی جاتے ہیں تو ٹھیک ہے, آئی ایم ایف کے پیچھے ایک پولیٹیکل ایجنڈا بھی ہوتا ہوگا, لیکن یہی بھی آپ نے فائن ٹیوننگ کرنی ہے, آپ نے ماڈریشن کرنی ہے, اپنے انٹرسٹ کو واچ کرتے ہوئے. یہ بات بھی بالکل اچھی شاہ صاحب نے کہی کہ آپ کو بات کرنے کا بھی تو سلیقہ آنا چاہیے. ایسے بھی ہم ماضی میں وزارت خارجہ کے کئی ایسے عہدیدار رہے ہیں جو باقاعدہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر لیتے تھے. ٹھیک ہے, انر اسٹرینتھ نہیں ہے آپ کے پاس, بہت اچھا ہمارے ڈپلومیٹ رہے. جی, اگر انر اسٹرینتھ نہیں بھی ہے تو پھر بھی آپ بات تو کر سکتے ہیں کہ جناب انر ویکنس پہ بھی تو بات کر سکتے ہیں نا. ٹھیک ہے, تو کیا ہم ویکنس اپنی پہ بات نہیں کر سکتے جناب کہ آپ ہماری سروائیول نہیں چاہتے یا آپ ہمیں کارنر لگانا چاہ رہے ہیں بالکل دیوار سے دھکیل کے, تو آپ کو حاصل کیا ہوگا. ہمیں آپ سمجھتے ہیں اپنا علاج سمجھتے ہیں تو ہمارے لیے کوئی اچھا پیکج نہیں, آلٹرنیٹو نہیں. جی سلمان عابد صاحب. میر صاحب, میں تو آپ کے پروگراموں میں اکثر کہتا رہا ہوں, یہ جو ہمارے ہاں عوامی مینڈیٹ کے بغیر حکمرانی کا نظام جو ہے اور جو تقسیم شدہ حکمرانی کا نظام ہے, صوبے بانٹ دو مختلف جماعتوں کے اندر, وفاق بانٹ دو مختلف جماعتوں کے اندر, اور ان نیچرل الائنسز بنا دو اور ایک کمزور اور مفلوج قسم کی حکومت بنا دو, اس سے تو پاکستان کا پولیٹیکل اور اکنامک کرائسس ریزالو ہونے والا نہیں ہے. یہ صرف اس حکومت کا مسئلہ نہیں ہے, میں اس سے پہلے بھی جا رہا ہوں. وجہ کیا ہے؟ دیکھیے, ہمیں جس قسم کی اگریسو ریفارمز چاہیے نا, پولیٹیکلی, ٹیکسیشن کے سسٹم میں, پولیس ریفارمز کے, اکنامک ریفارمز کے, بیوروکریٹک ریفارمز کے, یہ جو فرجائل قسم کی حکومتیں ہیں, کمزور جو حکومتیں ہیں, جس کا پرائم منسٹر یہ دہائی دے رہا ہے اس وقت کہ جناب مجھ سے زیادہ طاقتور وزیر داخلہ ہے, آپ اندازہ لگا لیجئے, وہ کہتا ہے وزیر داخلہ کسی اور کا نمائندہ, میرا نمائندہ نہیں ہے. یعنی یہ جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں, وزیر خزانہ کے بارے میں, وزیر خزانہ کے بارے میں بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں, اور 2 دفعہ وہ اقتصادی کونسل جو ہے اس کو ریوزٹ کر چکے ہیں. تو یہ جو ایک فرجائل قسم کا نظام ہم لاتے ہیں نا, اور اس سے بڑی بڑی توقعات وابستہ کر لیتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیے, پولیٹیکل سٹیبلٹی اگر جینون طریقے سے نہیں آئے گی تو آپ اکنامک سٹیبلٹی کو بھول جائیں. اب تو سیکیورٹی ایشوز ہمارے پر آ گئے, جس طریقے سے وہاں پر پنجابیوں کو نکال کر مارا گیا ہے, اور ایک نئی صورتحال دہشت گردی کے کانٹیکسٹ میں بن رہی ہے, اور جو علاقائی صورتحال ہے, جس قسم کی صورتحال افغانستان سے آ رہی ہے, یہ ساری صورتحال ظاہر کرتی ہے کہ پاکستان کا جو اس وقت روڈ میپ ہے اکنامک اینڈ پولیٹیکل کانٹیکسٹ کا, وہ ڈریمی ہے, وہ خوابی ہے. اور سارا کا سارا ایکسپیکٹیشن کیا ہے؟ انٹرنیشنل اداروں کے اوپر ہے, برادر اسلامی ملکوں سے ہے, امریکہ سے ہے, چائنا سے ہے, خود کچھ نہیں کرنا. یعنی جو ریفارمز ہم نے کرنی ہے, جس قسم کی اصلاحات کرنی ہے, جس قسم کا سسٹم ہم نے لے کے آنا ہے, جو ہم نے یہاں پر ایک گورننس کا فیلئر ہم دیکھ رہے ہیں, اس کے اوپر کوئی کام نہیں کرنا, اور ساری کی ساری ڈیپینڈنسی انٹرنیشنل لیول پہ. اس لیے میں کہتا ہوں یہ صورتحال ظاہر نہیں کرتی کہ پاکستان اکنامکلی ڈیولپ ہو جائے گا. یہ آپ $1 ارب لے لیں گے, $2 ارب کسی سے لے لیں گے, اس سے آپ جسے کہتے ہیں نا وینٹیلیٹر کا معاملہ, اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے. جو کوئی جینون اکنامک ریفارمز جو ہے وہ پولیٹیکل ریفارمز اور جینون اکنامک ریفارمز کے ساتھ جوڑ کر جب تک نہیں کریں گے, اور جینون طریقے سے آپ پولیٹیکل سسٹم کو نہیں چلائیں گے, ڈیموکریٹک سسٹم کو نہیں چلائیں گے, کنٹینیوشن نہیں کریں گے, یہ جو ایڈونچرزم ہے اس کو ختم نہیں کریں گے, میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کے اندر کوئی اکنامک سٹیبلٹی انشور ہو سکے. جی بالکل. ناظرین کرام, آپ نے پورا یہ گفتگو سنی کہ اس ایران اسرائیل کی صورتحال کا پاکستان کے حوالے سے ہمیں کن کن معاملات پر غور کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے, ہمیں کیا چیلنجز ہے.